बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इमरान खान के सामने जो डिमांड्स रखी जा रही हैं वो मुसलसल उसके ऊपर जो है वो मुस्तरद किए जा रहे हैं। जिन डिमांड्स का जिक्र हमने आपसे पहले भी चंद रोज़ पहले किया था, गुज़श्ता रोज़ भी कुछ इसी किस्म की ट्वीट आई है और इमरान खान को बार बार ये ज़िद करने की कोशिश की जा रही है कि वो उन डिमांड्स के ऊपर किसी तरीके से पूरे उतर जाए। लेकिन इमरान खान ने इस बार ये सोचा है, उनका जो प्लान है वो काफ़ी ज़्यादा मुख्तलिफ है और ज़ाहिर है पहले भी वो उन डिमांड्स के ऊपर जो है उन्होंने हामी नहीं भरी और ना आइंदा भरेंगे, क्योंकि जो लोग ये सोचते हैं कि इमरान खान को डरा कर धमका कर कोई अजियत पहुंचा कर अगर कोई बात मनवाई जा सकती है तो वो तो अहमकों की जन्नत में रहते हैं। इमरान खान उस मिट्टी का ही नहीं बना। आज 27 मई 2025 है। मैं ज़ुबैर अली खान हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज की खबरों के हवाले से आपकी खिदमत पेश हुए हैं। जिस वक्त ये वीडियो अभी तो रिकॉर्ड हो रही है, जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो पाकिस्तान में ज़िलहज का चांद आने या ना आने का फैसला हो चुका हुआ होगा और उसका ऐलान भी हो चुका होगा। और पाकिस्तान के अलावा बाकी जो ममालिक हैं वहाँ पर भी ज़िलहज के हवाले से ज़िलहज के महीने का आगाज़ जो है वो शुरू हो चुका होगा। तो आप सबको जहाँ जहाँ भी आप देख रहे हैं ज़िलहज का चांद मुबारक हो। खबरों की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले तो आपको बताएं कि बुशरा बीबी को इस तपती गर्मी में किस तरीके से अजियत दी जा रही है। अडयाला जेल के अंदर, जिसके सेल जो है वो तमाम मौसमों के हवाले से काफ़ी ज़्यादा ये समझे जाते हैं कि अडयाला जेल जो है वो ऐसी जेल है जो सर्दी भी जहाँ पर टिका के पड़ती है और जहाँ गर्मी जो है वो भी काबिल बर्दाश्त नहीं होती। यानी मौसमी एतबार से ये जो जेल है और इसके जो सेल हैं वो कोई इतने आइडियल नहीं है। और पाकिस्तान में बदकिस्मती से जेल के अंदर डालने का मकसद ये है कि अजियत पहुँचाना हो। पाकिस्तान से बाहर तो इस तरह की सूरत हाल नहीं होती, बल्कि पाकिस्तान से बाहर जितने भी लोग होते हैं वो तो जेल को ऐसे तौर पे ट्रीट किया जाता है कि एक बंदे की रिहेबिलिटेशन हुई हो। लेकिन पाकिस्तान में रिहेबिलिटेशन क्या, जेलों को तो सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसलिए पाकिस्तान में जो अडयाला जेल है वो मौसमी एतबार से इंतहाई वर्स्ट जेल है और वर्स्ट तरीन है। यानी सर्दी भी टिका के सर्दी पड़ती है। और जब हम अडयाला जेल में अदालती कार्रवाई कवर करने के लिए एक दिन ही इतफाक़ हुआ सर्दियों में, तो वहाँ पर सर्दियों में भी आप पूरा बंदोबस्त करके भी जाएँ तो फिर भी आपको ठीक ठाक सर्दी लगती है। और गर्मियों के जो सेल है वो तो अडयाला जेल की तपती गर्मी 40 डिग्री सेंटीग्रेड के मौसम में बुशरा बीबी के सेल के अंदर 2 दिन तक बिजली बंद रही। ये अडयाला जेल की सूरत हाल है। बुशरा बीबी के साथ ये करने की कोशिश कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं वो तो सब आपको जानते हैं। उसके साथ साथ फिर जब 2 रोज़ तक बिजली बंद रही तो अगले रोज़ जो है वो तकरीबन 10 घंटे तक बिजली जो है वो मुनक़ता रही है। इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी दावे कर रहे हैं, लेकिन हमने आज़ाद ज़राइब से भी चेक करवाया, पता लगवाया कि क्या सूरत हाल है। तो बुशरा बीबी को काफ़ी ज़्यादा अजियत दी जा रही है और ना सिर्फ उनकी बिजली बंद है बल्कि उनकी तबीयत भी जो है वो बाज़-औक़ात ख़राब हो जाती है गर्मी की वजह से और उनको जो है वो मुताद्दिद मरतबा डॉक्टर्स ने देखा भी है। इसके साथ साथ उनके सेल के अंदर जो है वो बदबू जो है वो छोड़ी जाती है, यानी वो सीवरेज जो लाइन है, जो मेन होल्स हैं वो खोल दिए जाते हैं। तो इस तरह की वारदात जो है वो बुशरा बीबी के साथ भी की जाती है और इमरान खान के सेल के अंदर भी इसी तरह की सूरत हाल है। इमरान खान के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा जो है उनकी कोशिश होती है कि अजियतें दी जाए, मतलब मुख्तलिफ तरीक़ों से तोड़ने की कोशिश की जाती है। अब किताबें ना पहुँचने देना, यानी इमरान खान को नई किताबें नहीं दी जा रही कि वो मुताला ना कर सकें, क्योंकि उन्होंने अपना लगाव जो है वो किताबों के साथ लगा दिया है। तो अब ये कोशिश की जा रही है कि नई किताबें ना दी जाएँ ताकि वो उनका दिल न लगा रहे और वो पुरानी किताबें दी जा रही हैं कि चलें अब यही पढ़ें। अब ज़ाहिर है एक बंदा जो है वो एक किताब भी एक से ज़ायद मरतबा पढ़ता है तो 2-3 दफ़ा पढ़ने के बाद बंदा फिर वो किताब भी नहीं उस तरीके से पढ़ता। जिस तरह एक मूवी जो है वो आप देखते हैं तो एक से ज़ायद दफ़ा देखने के बाद बहुत अच्छी हो तो 2-3 दफ़ा देख लेता है, फिर उसके बाद वो मूवी देखने का भी दिल नहीं करता। तो इसी तरह सूरत हाल किताब के साथ भी है। तो किताबें रोक कर भी इमरान खान को ज़िद करने की कोशिश की जाती है और कभी जो है वो इमरान खान की को तमाम लोगों से रब्ता मुनक़ता कर दिया जाता है, ना फैमिली को मिलने दिया जाता है, ना बेटों से बात करवाई जाती है। हालांकि अदालती फैसले इसके ऊपर आ चुके हैं। ये सब कोशिशें इसके लिए की जाती हैं कि इमरान खान जो है वो किसी तरीके से मान जाए उन मुतालबात के ऊपर जो बार इमरान खान के सामने रखी गई। और इमरान खान के सामने अब जो मुतालबात हैं वो 9 मई के हवाले से हैं। पहले भी था, अब भी है, लेकिन अब चूँकि ये मुतालबा रखा गया है कि आप सॉफ्ट किस्म की अपॉलॉजी कर दें। जिन लोगों को 9 मई में मिलिट्री कोर्ट से सजाएं हो चुकी हैं उनसे लातालकी का ऐलान कर दें। 9 मई के ऊपर वो कह दें कि अगर हुआ है तो इसको भूल जाना चाहिए, इदारे को माफ़ कर देना चाहिए। यानी इस तरह की सॉफ्ट अपॉलॉजी जो है वो इमरान खान की ज़ुबान से कहलवाना चाहते हैं ताकि इमरान खान के लिए कोई स्पेस बनाई जा सके। बुनियादी तौर पर ये इमरान खान के लिए स्पेस बनाने का मुतालबा नहीं है, सेफ पैसेज मांगा जा रहा है। इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त सेफ आसान जो रास्ता है, या आप कह सकते हैं कि जब एक किसी चूहे को या किसी जानवर को
آپ دیوار کے ساتھ لگاتے ہیں تو وہ آپ کے اوپر حملہ آور ہوتا ہے، وہ پھر آپ سے راستہ مانگتا ہے کہ اس کو بھاگنے کی کوئی آسان راستہ دیا جائے. تو اس لیے اس وقت اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ ان کو ریٹ بیک ہونے کے لیے بھی کوئی راستہ چاہیے، اور وہ عمران خان سے ایک سافٹ اپالوجی کا مطالبہ کر رہے ہیں. لیکن عمران خان بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ سافٹ اپالوجی کے بجائے CCTV فوٹیج سامنے لایا جائے. کل بھی انہوں نے ٹویٹ کی اور اسی وجہ سے کی، وہ بار بار 9 مئی کا ذکر اس لیے کر رہے ہیں کہ ان سے 9 مئی کا ہی مطالبہ کیا جا رہا ہے، اور بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی جن لوگوں نے CCTV فوٹیج چرائی ہے انہوں نے ہی 9 مئی کروایا ہے. عمران خان اب اس کے اوپر قائل ہو چکے ہیں کہ 9 مئی کے اوپر کوئی معافی نہیں ہے. ملٹری کورٹس دوسرا مطالبہ ہے کہ جو ملٹری کورٹ سے سزائیں ہو چکی ہیں وہ ان لوگوں سے لا تعلقی کا اعلان کر دیں. تو عمران خان کی ٹویٹس کے اندر ملٹری کورٹ کا ایک بار پھر ذکر ہو رہا ہے، اور وہ عدلیہ کے اوپر اس کو کاری قدغن کے طور پر دیکھ رہے ہیں. تو عمران خان تو ان مطالبات کے اوپر پورا نہیں اتریں گے، بلکہ عمران خان نے اسٹریٹ پاور دوبارہ سے اپنانے کا اعلان کر دیا ہے. اور کل انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ وکٹ کے دونوں اطراف جو کھیلنے والے ہیں ان کو میں جانتے بھی ہوں، اور وہ وکٹ کے دونوں اطراف جو کھیل رہے ہیں ان کا مستقبل بڑا تاریک ہوگا. اور عمران خان جانتے ہیں. علی امین گنڈا پور کے حوالے سے بھی عمران خان نے گزشتہ ہفتے جو خبریں ہم نے بریک کی تھی وہ 100% درست ہیں، ملٹیپل سورسز سے یہ چیک ہونے والی خبریں ہیں. تو عمران خان کو پتا ہے کہ وہ ان وکٹ کے دونوں اطراف کھیل رہا ہے. دوسرا جو اہم معاملہ ہے وہ عمران خان کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں القادر کیس میں سزائیں معطلے کی جو درخواستیں ہیں وہ فکس ہونا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ 2 ہفتے پہلے سزا معطل ہونے کی درخواست جو ہے وہ صرف فکس بھی ہوتی ہے، سماعت کے لیے مقرر بھی ہوتی ہے، ایک سماعت بھی ہو جاتی ہے، نوٹسز بھی جاری ہو جاتے ہیں، لیکن پھر اچانک سے وہ منظر عام سے غائب ہو جاتی ہے. اس کے بیک گراؤنڈ میں وہی چیزیں ہیں جو عمران خان نے مطالبہ کیا تھا کہ میں سیز فائر جاری رکھوں گا، اور اس سیز فائر کے بدلے میں آپ عدالتوں کو فری کر دیں، میرے مقدمات جو ہے وہ میرٹ کے اوپر چلیں، اور جو ایک ملزم کا یا مجرم کا اختیار ہے، جو حق ہے، وہ اس کو دیا جائے. بہت سارے لوگ جو ہیں، جب میں یہ بات اس وقت کر رہا تھا، بہت سارے دوست اکثر دوست جو ہیں وہ یہ کہتے تھے کہ عمران خان کی درخواستیں فکس ہونا جو ہے وہ کوئی اشارہ نہیں ہے، سافٹ سگنل نہیں ہے، یہ تو ان کا رائٹ ہے. مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان اس وقت اپنا رائٹ ہی تو مانگ رہے ہیں. عمران خان نے ڈیل کی بات تو نہیں کی، نہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ مجھے چھوڑ دو، نہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میری بیوی کو چھوڑ دو. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مقدمات ہیں وہ عدالتوں میں سنے جائیں، اور عدالتوں کے اوپر جو اسٹیبلشمنٹ کا دباؤ ہے وہ دباؤ ختم کیا جائے. اور اس صورت میں ان کو بھی پتا ہے کہ مجھے ڈیل مانگنے کی ضرورت کیا ہے. جب دباؤ ختم ہو جائے گا تو میں آٹومیٹکلی باہر آ جاؤں گا، کیونکہ ان مقدمات کے اندر تو کوئی رتی برابر بھی کوئی جان نہیں ہے، کوئی دم نہیں ہے. تو جو دوست یہ کہہ رہے تھے کہ وہ عمران خان کے لیے کوئی ریلیف نہیں تھا سماعت مقرر ہونا، وہ تو ان کا حق تھا، تو پھر ان کا حق وہ 2 ہفتے سے پھر دوبارہ کیوں نہیں مل رہا؟ جو جج چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اپنی زبان سے یہ کہہ چکے ہیں کہ اگلے ہفتے نوٹسز کر دیے گئے اور سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی، پھر وہ کاز لسٹ میں نہیں لگتی، پھر احتجاج ہوتا ہے، پھر اگلے ہفتے پھر کاز لسٹ میں نہیں لگتی، اور اب جا کے خبر آتی ہے کہ عمران خان کا القادر ٹرسٹ کیس میں جو سزا معطلی کی درخواستیں ہیں وہ اب 5 جون کو لگ چکی ہیں. اب عمران خان بھی اسی کے اوپر فوکس کر رہے ہیں کہ یہ درخواستیں مقرر کی جائیں، کیونکہ اس میں اگر یہ سزا معطلی کی درخواست ٹیک اپ ہوتی ہے اور یہ منظور ہو جاتی ہے تو بشرا بیوی کی رہائی ہو جائے گی. اب دوسری طرف عمران خان کو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سافٹ اپالوجی کی جائے تاکہ یہاں سے رہائی ہو جائے گی اگر آپ سافٹ اپالوجی کریں گے. شاہ محمود قریشی والا معاملہ بھی آپ کو آگے چل کے بتاؤں گا، لیکن وہ سافٹ اپالوجی عمران خان نہیں کر رہے، تو نہ یہاں سے درخواست لگ رہی ہے بلکہ بشرا بیوی کے اوپر سختیاں بھی بڑھائی جا رہی ہیں. یعنی اس طریقے سے بلیک میلنگ کی جا رہی ہے عمران خان کے لیے. اب جو لوگ کہہ رہے تھے جی وہ شاہ محمود قریشی والا معاملہ کہاں گیا، تو وہ ساری چیزیں ریورس ہونا شروع ہو گئی. شاہ محمود قریشی کو بھی اسپتال بھیج دیا، اعجاز چودھری کو بھی اسپتال سے معاف کیجیے گا جیل بھیج دیا. تو یہ چیزیں جو سیز فائر کے نتیجے میں جو عمران خان نے ایک نیچرل سیز فائر کیا تھا، کوئی ڈیل نہیں تھی، وہ سیز فائر اس لیے کیا تھا کہ اس وقت جنگ تھی، تو اس جنگ کے بدلے میں پھر انہوں نے مطالبات کی ایک پوری فہرست تھما دی عمران خان نے. تو پھر وہی کہنا تھا جو انہوں نے امریکہ کو کہا تھا کہ ایبسولوٹلی ناٹ، تو یہاں بھی ایبسولوٹلی ناٹ والا ہی معاملہ ہے. آخر میں بات کر لیتے ہیں انصار عباسی صاحب کی. ہر روز وہ جب بھی آپ کو پتا ہو اور دیکھنا چاہتے ہو کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی پلس کیا ہے، اسٹیبلشمنٹ سوچ کیا رہی ہے، بول کیا رہی ہے، سمجھنا کیا چاہتی ہے اور اگلے آنے والے دنوں میں کر کیا سکتی ہے، تو صبح اٹھ کر دی نیوز میں اور دی جنگ اخبار میں انصار عباسی صاحب کی خبر پڑھ لیا کریں. اور انتخابات کے دنوں میں بھی انہوں نے آئی بی کی پوری رپورٹیں چھاپ دی تھی کہ پی ٹی آئی کی اتنی سیٹیں ہوں گی اور نون لیگ کو اتنی سیٹیں ملیں گی، اور اس وقت جو ہے وہ مسلم لیگ جو ہے وہ اقتدار میں آ جائے گی. پھر ہوا یہ کہ جھاڑو پورا پھر گیا، پھر پیپلز پارٹی کے ساتھ حکومت بنانا پڑ گئی، راتوں رات جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو درمیان میں آنا پڑا. خیر انصار عباسی صاحب کے ساتھ ایک احترام کا رشتہ ہے، قابل احترام ہے، اس کے باوجود کہ وہ 2 سالوں سے ظالم لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں. لیکن ایک بات ان کی اچھی ہے، لیکن وہ بھی اس کے اوپر پورا نہیں اترتے، کہ وہ معاشرے کی جو برائیاں ہیں، کم از کم جو بے حیائی ہے اس کے اوپر بات کرتے ہیں. لیکن انصار عباسی صاحب سے یہ سوال ہے کہ جو ایک ناچنے والی عورت ہے اس کے اوپر تو آپ اللہ کا فرمان بھی سناتے ہیں اور جو اللہ کا عذاب ہے وہ بھی عوام کو بتاتے ہیں،
لیکن جو ظالم کے ساتھ اور ظالم حکمران کا ترجمان بن کر پھرتا ہے، جو ظالم کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، جو ظلم کی نفی نہیں کرتا، اور جو دانشور ایسے موقع کے اوپر اپنا قلم بیچتا ہے، اس کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے؟ مجھے یقین ہے کہ جتنا علم ہم جانتے ہیں اسلام کے بارے میں، جتنا ہم نے پڑھا ہے، ہم نے سیکھا ہے اور سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کے اندر وہ طوائف جو اپنا جسم بیچتی ہے اس سے کہیں زیادہ بہتر ہے جو دانشور اپنا قلم بیچتا ہے اور ظالم کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ اس کے اوپر انصار عباسی صاحب سے ضرور توقع کی جا رہی ہے کہ وہ کچھ بہتر انداز میں اس جتنا وہ پی ایس ایل میں ناچ گانے کے اوپر تنقید کر رہے تھے، ٹھیک ہے وہ کرتے رہیں، لیکن ظالم کی بھی مذمت کریں اور ظالم کی ترجمان بن کے نہ پھریں، کیونکہ انہوں نے اگر اپنا قلم ظالم کے ہاتھ میں بیچ دیا ہے تو ان کے لیے بھی بڑا دردناک عذاب ممکن ہو سکتا ہے۔ جو وہ واضح اور جو وہ دلیلیں اسلام کی روح سے پیش کرتے ہیں، تو اس کے اوپر بھی، اس ڈھانچے کو بھی اسلام کے اندر سے، اسلامی تناظر سے ضرور دیکھیے۔ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔